مومن اکرام اکلان سمان فرمائے کل بروز جمعہ جناب مرحوم سید اصغر علی رضوی صاحب کے دولت قدم پہ بعد جمعہ مجلس احضا ہوگی تمام مومنین سے کثیر تعداد میں شرکت کی درخواست ہے مومن اکرام کل بروز جمعہ مرحوم سید اصغر علی رضوی صاحب کے دولت قدم پہ قادر جھنڈا میں مجلس احضا ہوگی بعد جمعہ تمام مومنین سے کثیر تعداد میں شرکت کی درخواست ہے